शहर कराची के दिल में एडिशनल आईजी के दफ्तर में यूं धनधनाते हुए 3 दहशतगर्द घुस जाएं। एक सिक्योरिटी लैप्स जरूर था, लेकिन जिस तरीके से इस पे काबू पाया गया उस पे भी हम खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने बड़ी जल्दी उस पे काबू पा लिया और कोई बड़े नुकसान से बचा लिया। तो स्टेट हम एक दूसरे पे बयानात दे रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर ब्लेम शिफ्ट कर रहे हैं, इस चीज को फोकल पॉइंट नहीं बना रहे कि भाई अगर दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है तो इसका सर किस तरह कुचलना है। मैं समझता हूँ कि ये एक खुली वार्निंग थी, हमें उसको बहुत सीरियसली लेना चाहिए था। ये जो दहशतगर्दी दोबारा हो रही है एतजाज एहसन साहब, ये इसके पीछे आप क्या वजह देखते हैं? ये तालिबान जो हमने खुद बनाए थे, इन पे हमने ड्रोन हमले करवाए, इन पे हर चीज इनको इजाजत थी और अब उनके हम फिर अमेरिका के हवारी हो के जेल भराव तहरीक है, ये मतलब है आपको लगता है कि ये कामयाब होगी? ये जो जेल भरो तहरीक है ये कामयाब अगर हो गई तब भी नाकाम है। 21-22 कौन सी तारीख को जेल भरो तहरीक शुरू होगी? लोगों के बच्चों को जो है वो जेलों में भेजना चाहते हैं और खुद वो और उनके दीगर जो फ्रंट लाइन के हमारी हैं वो तो ऑलमोस्ट जो है वो जमानतों के ऊपर है। हमारे तो 2-2 साल जमानतें तक की होती थी। आप लोगों ने जेल में जाना होता तो सबसे पहले अपनी जमानतें आप लोग कैंसिल कराते? जेल भरो तहरीक एक पॉलिटिकल मूवमेंट है और पॉलिटिकल मूवमेंट्स हमने मुख्तलिफ की। एक हमला हो चुका है जिस तरह बेनज़ीर शहीद पे हुआ था कारसाज में, और दूसरा फिर लियाकत बाग में हुआ। आपकी लीडरशिप के काफी अरसा वो जेलों में रहे, करप्शन केसेस में थे जिसमें ज्यादातर जो है वो जरदारी साहब के जमाने के केसेस थे कि जी वो तो दहशतगर्द तंजीमों को वापस लाके मुल्क में सेटल करना चाहते थे। सियासत और पॉलिटिकल एडवर्सरीज जो हैं अब दुश्मन बन चुके हैं। अब या तख्त है या तख्ता है, या पीएम हाउस में या आप एग्जाइल में या जेल में, या आप जेल में या पीएम हाउस में। मैं नहीं समझता कि एक गलत को एक मजीद गलत से धोया जा सकता है, अजाला होना चाहिए, लेकिन इस गलत पे गलत करके नहीं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मीन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। पाकिस्तान इस वक्त फिर एक बार दहशतगर्दी की लहर में, वो दहशतगर्दी जिसे हम भूल बैठे थे। कल दहशतगर्दों ने वार किया पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में, और कराची में एडिशनल जो आईजी हैं जावेद ओडो साहब, उनके दफ्तर में 7:10 पर 3 दहशतगर्द घुसे। उसके बाद वो अपना क्रैकर बॉम्ब फेंकते रहे, भारी मिकदार में असला और बारूद के साथ 4थी मंजिल तक पहुंच गए। पिकेट्स पे कोई नहीं था, पिकेट्स क्या खाली थी। बड़े सवालिया निशान सिक्योरिटी के हवाले से उठ गए। आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि कराची के अंदर उस वक्त ये हमला हुआ जब जर्मनी के शहर म्यूनिख में फॉरेन मिनिस्टर साहब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब सिक्योरिटी के हवाले से होने वाली सबसे बड़ी सालाना कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे थे। और यहाँ पर इस वक्त दहशतगर्दी के हवाले से सबसे बड़ी बातचीत हो रही है। उसके साथ साथ ये भी बातचीत हो रही है कि दुनिया में ये जो वॉर्स का सिलसिला है इसे कैसे बंद किया जाए और दहशतगर्दी पे किस तरह आगे कदम बढ़ाया जाए। तो ये काफी एम्बैरेसिंग सिचुएशन थी। पहले हमने देखा एक और हमला हुआ पेशावर में, वो भी पुलिस एहलकार के कपड़ों में वो गए और फिर रात गए तक वहां पर फायरिंग का तबादला होता रहा, जिसमें कि अब तक बताया जा रहा है कि 3 दहशतगर्द जो हैं वो मारे गए। बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ अहमद चुनॉय साहब मौजूद हैं, CPLC के फॉर्मर चेयरपर्सन रह चुके हैं। उनसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। बहुत बहुत चुनॉय साहब, ये जो कल हुआ, मैंने आपका बयान भी देखा था, आपने ये कहा कि बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है, लेकिन देखिए मेरा होगा यकीनन, मैं समझती हूँ है
शहर कराची के दिल में एडिशनल आईजी के दफ्तर में यूं धनधनाते हुए 3 दहशतगर्द घुस जाएं तो बहुत बड़े सवाल उठ जाते हैं। आपको क्या लगता है कल सिक्योरिटी लैब्स के साथ साथ क्या ये तहरीके तालिबान पाकिस्तान की तरफ से एक और स्टेटमेंट थी पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तानी अफवाज के लिए, पाकिस्तानी स्टेट के लिए? बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जब हम ये कहते हैं कि सिक्योरिटी लैब्स था तो जाहिर है पाकिस्तान की प्रीमियर सिटी की कैपिटल पुलिस जो है कराची, और उसके बाद जो है उसका इतना बड़ा आउटले कि 30,000 पुलिस एहलकार हमारे पास पूरे शहर में मौजूद हों, और उसकी जो मेन हेड ऑफिस की बिल्डिंग है उस पर शाम 7:45 बजे के करीब 3 दहशतगर्द आए और तन तनहा जो है वो अंदर दाखिल हो जाएं और इसके बाद पूरे बिल्डिंग को यरगमाल बना लें और पूरे कराची की पुलिस फोर्स को वहाँ तलब करना पड़े, पूरे रेंजर्स की फोर्सेस को तलब करना पड़े, आर्मी के स्नाइपर फायर शूटर्स वहाँ आ जाएं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक सिक्योरिटी लैब्स ज़रूर था, लेकिन जिस तरीके से इस पर काबू पाया गया उस पर भी हम खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने बड़ी जल्दी उस पर काबू पा लिया और कोई बड़े नुकसान से बचा लिया, क्योंकि वो तो सुसाइड बॉम्बर्स थे। उन्होंने आकर जो है अपने आप को जो है वो सुसाइड खुदकुशी कर लेनी थी और फट पड़ना था, और उस फट पड़ने से जो बड़ा नुकसान होता उसको शायद हमारी फोर्सेस ने जो है वो बड़ी मैं समझता हूँ तो मुदब्बरन अंदाज में जो है वो उसको टैकल किया, हैंडल किया, और उस बड़ी नुकसान और बड़े तबाही से जो है वो इस पूरे का जो हमारी हेड ऑफिस है पुलिस की उसको बचा लिया। अहमद चुनावी साहब, ये बताइएगा, ये दहशतगर्दी जिसको हम काफी हद तक भूल गए थे, बेपनाह कुर्बानियां हम दे चुके हैं, और जैसे मैं अभी आपको बता रही थी कि म्यूनिख में बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस थी जिसमें फॉरेन मिनिस्टर शामिल हो रहे थे और ये कॉन्फ्रेंस ही सिक्योरिटी के हवाले से थी। उसी रात को ये सब कुछ होना, फिर हेडलाइंस बनना, फिर शहर कराची जैसे शहर में ये होना, क्या हम दहशतगर्दी की लपेट में वापस आ गए हैं? मतलब है क्या मैं ये कहूँ कि तहरीके तालिबान हमें फोर्स कर रहे हैं? फिर आपने देखा बहुत सारी स्टेटमेंट्स आ रही थी, स्टेट को चैलेंज कर रहे हैं कि जी उनको, आपने देखा ये रीसेंट जो पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी इतनी बड़ी चल रही है उसमें आपने अभी देखा हाल ही में जहां डॉन में आपका बयान लगा हुआ था कि आपने ये कहा कि सिक्योरिटी लैब्स था, वहीं डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा का एक बयान लगा हुआ था। उन्होंने कहा कि फॉर्मर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा जो है वो ये चाहते थे कि बहुत सारे जो लोग यहाँ से चले गए तहरीके तालिबान वाले, हथियार डाल दिए उनकी फैमिलीज को, या उनको वापस पाकिस्तान में रीसेटल किया जाए, और यही बुनियाद है दहशतगर्दी की। आप भी इसको यही बुनियाद समझते हैं? मैं बड़ी कंफ्यूज्ड हूँ कि एज ए स्टेट हम एक दूसरे पे बयानात दे रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर ब्लेम शिफ्ट कर रहे हैं, इस चीज को फोकल पॉइंट नहीं बना रहे कि भाई अगर दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है तो इसका सर किस तरह को चलना है। देखिए, मैं तो सीधी सी बात ये करता हूँ कि पिछले 1.5-2 महीने से आप देख रहे हैं कि मुसलसल पूरे पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो नॉर्दर्न एरियाज हो, चाहे वो पेशावर हो, और चाहे अब ये कराची हो, यहाँ पर कोई ना कोई दहशतगर्दी की वारदात जो है वो हमें नजर आ रही है ऑन अ डेली बेसिस। फिर अगर पिछले दिनों आप तहरीक तालिबान पाकिस्तान के बयानात देखें तो वो बयानात जो हैं वो खास तौर पर इस बात की निशानदेही करते हैं कि हम कोई दिन ऐसा ज़ाया नहीं जाने देंगे जहाँ कोई ना कोई दहशतगर्दी की वारदात पूरे पाकिस्तान में किसी जगह भी ना हो। मैं समझता हूँ कि ये एक खुली वार्निंग थी, हमें उसको बहुत सीरियसली लेना चाहिए था, और ये कैसे दोबारा आए, ये किस तरह जो है वो पेनिट्रेट करके, कल पेशावर थे तो आज कराची आ गए, ये जो है सारी चीज़ें जो है वो तहकीक के काबिल हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इनका कराची आना और कराची में रिएक्ट करना जो है ये फिर एक बहुत बड़ा हमें फिक्रिया हम सबके लिए है, इसलिए कि कराची एक बहुत बड़ा मेट्रोपॉलिटन सिटी है। कराची की 2.5 करोड़ से जायद की आबादी है, कराची की 4,500 स्क्वायर किलोमीटर से जायद का एरिया है, और शायद आप ये सुनकर भी हैरत होगी कि कराची का 50% हिस्सा जो है वो रूरल एरिया है, अर्बन एरिया नहीं है। तो जहाँ 50% एरिया रूरल एरिया हो, वहाँ लोगों को ट्रैक करना, ट्रेस करना, उनका प्रॉपर रिकॉर्ड रखना जो है वो इतना आसान नहीं है। कराची कल भी सॉफ्ट टारगेट था, आज भी सॉफ्ट टारगेट है, और कराची की एक बहुत बड़ी बुनियादी वजह ये है। अहमद चुनावी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, इसी सेगमेंट में पाकिस्तान के बहुत ही सीनियर कानूनदान भी हैं, पीपल्स पार्टी के सीनियर रुकन भी हैं, उसके साथ साथ सेनेटर भी रह चुके हैं, एतजाज एहसन साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। एतजाज एहसन साहब, सबसे पहले आपको वेलकम करती हूँ, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त। एतजाज एहसन साहब, इससे पहले कि मैं सियासी गुफ्तगू की तरफ आऊँ और जेल भराव तहरीक की बात करें,
یہ جو کل کراچی شہر میں ہوا، ابھی احمد چنوائے صاحب کہہ رہے تھے کہ کراچی ایک سافٹ ٹارگٹ ہے، شاید اس کی ریزن یہ بھی ہے کہ ایک ماسٹر پلان کی ہم بات کر رہے تھے، بہت عرصے سے بات کر رہے تھے، بہت چاہ رہے تھے کہ کراچی کو مزید اکوپ کیا جائے، پولیس کو اسلحے کے لحاظ سے کیمراز لگائے جائیں، اس کی پراپر ایک شہر کی جس طرح مانیٹرنگ ہو وہ کی جائے، جس میں آئی تھنک اب تک حکومت وقت ناکام رہی ہے، چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا پروونشل گورنمنٹ ہو، کسی نے اس طرف دھیان نہیں دیا۔ بہرحال دہشت گردی کا پاکستان میں یوں دوبارہ سر اٹھانا اور اتنے دھڑلے سے سیکیورٹی لیپسز ہونا، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اعتزاز احسن صاحب کو جی کنیکٹ کر رہے ہیں ہم دوبارہ، اعتزاز احسن صاحب سے ہم اس پہ بات کریں گے۔ کراچی کے حوالے سے آپ جانتے ہیں ناظرین، بہت عرصے سے ایک پلان، یعنی کہ پورے کراچی میں ایک سی سی ٹی وی کیمرہ کی فوٹیج اور کیمراز کی کنیکٹیوٹی، اس کے علاوہ ابھی احمد چنوائے صاحب آپ کو بتا رہے تھے کراچی کی آبادی کے حوالے سے، آبادی پہ چاہے کتنے سوالیہ نشان ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے انہوں نے کہا 50% رورل حصہ ہے، پھر کچی آبادیاں ہیں، پھر بڑے پیمانے پہ کراچی کا پھیل جانا، اور اس کے بعد صرف 30,000 اہلکار۔ اعتزاز احسن صاحب سوری ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے معذرت کے ساتھ، آپ نے میرا سوال اگر سن لیا ہو تو جواب کی طرف آتے ہیں۔ اعتزاز صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ اوکے، اعتزاز صاحب کی لائن ڈراپ ہو رہی ہے۔ بات ہم یہ کر رہے تھے کہ 30,000 پولیس اہلکار، جن میں سے اکثر سک لیو پہ ہوتے ہیں، ڈیوٹی پہ نہیں ہوتے، کتنا اسلحہ ہے، کتنے اکوپڈ ہیں آپ کی پیٹرولنگ کتنی ہے، آپ کے پاس، ہمیں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ تھانوں کے پاس اتنا پیٹرول نہیں ہوتا کہ وہ یہاں سے وہاں تک جا سکے اور واپس آ سکیں۔ باہر شہر کراچی کے بہت کمپلیکیٹڈ مسائل، اور خدا نخواستہ اگر کراچی سافٹ ٹارگٹ ہے دہشت گردی کے حوالے سے، تو جیسے چنوائے صاحب بتا رہے تھے کہ وہ باقاعدہ پوری ریکی کر کے آئے تھے، یہ شارع فیصل پہ جہاں پہ یہ لوکیٹڈ ہے ایریا، اس کے گرد و نواح میں سب حساس اداروں کے دفتر ہیں، بہت سارے افواج پاکستان سے ریلیٹڈ دفتر ہیں، ایئر وار کالج نزدیک ہے، کور کا دفتر نزدیک ہے، خیر بہت ساری انسٹالیشنز نزدیک ہیں۔ یہ کیسے ہوا اس پہ اب تک کوئی آفیشیل بیان تو نہیں آیا پولیس کی طرف سے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ چیف منسٹر نے بیان دیا ہے، 5 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے، کمیٹی بتائے گی یہ کیسے ہوا کب ہوا۔ اعتزاز احسن صاحب کین یو ہیئر می؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے۔ جی بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب، صرف اتنا بتا دیجیے گا، سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کا، ویلکم۔ یہ جو دہشت گردی دوبارہ ہو رہی ہے اعتزاز احسن صاحب، یہ اس کے پیچھے آپ کیا وجہ دیکھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ where did we go wrong پاکستان؟ Question should be actually Jasmine کہ where did we ever go right on this? We never went right. We started in پہلے امریکہ کی جنگ تھی اگینسٹ دی سوویت یونین. We got into it and created these various organizations. ہم نے کریٹ کی، ہم نے فنڈ ان کو فنل کیے ہیں سعودی ریاض، ہم نے ان کو میزائل شولڈر فائرڈ میزائل دیے ہیں، ہم نے ان کی ہر معاوضت کیا اور ان کو بنایا ہے یہ ان تنظیموں. دوسری بات یہ کہ جب پھر پرویز مشرف آئے، اگین وی گاٹ انٹو دی وار آن امریکن سائڈ اگینسٹ طالبان. اب یہ طالبان جو ہم نے خود بنائے تھے، ان پہ ہم نے ڈرون حملے کروائے، ان پہ ہر چیز ان کو اجازت دی، اور اب ان کے ہم پھر امریکہ کے ہماری ہو کے. آپ ایک چیز دیکھیں، یہ افغانستان تو صرف پاکستان کے بارڈر تو ٹچ نہیں کرتا، یہ تاجکستان، ازبکستان، ترکمینستان، چائنا، یہ بارڈر اور ایران، یہ سب بارڈر افغانستان کو ٹچ کرتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ یہ آ کے ہم سے ہی نپٹتے ہیں. تاجکستان میں نہیں ہوتا کچھ، ان کو تکلیف نہیں ہے، ازبکستان سے کوئی نہیں ہے، ترکمینستان سے کوئی نہیں ہے، اور ایران سے کوئی نہیں ہے. یہ ہمیں ہی آ کے نپٹتے ہیں. کیوں؟ we have been too much involved in their politics. ہم نے کریٹ کیے، ہم نے پھر ان کو
इन पर हमले करवाए अमेरिकन वॉर मशीन के, फिर आप सहूलत, फिर अब जब अफगान हुकूमत बन गई है वो फिर भी हमारी तरफ नहीं देखते, वो देखते हैं इंडिया की तरफ। और मोर इंडिया वहाँ प्रोजेक्ट भी ज़्यादा बना रहा है और कर रहा है। और इनको एक हमें कहना चाहिए कि सीपेक की रोड विल टेक यू टू दी ग्वादर, एक नई चीज, नई रियलिटी यहाँ क्रिएट हो सकती है और हो रही है। तो प्लीज ये मतलब ये अब हम तो हमने ज़ियाउल में जो इनिशियली अमेरिकन वॉर अगेंस्ट सोवियत यूनियन में इन्वॉल्वमेंट की और 10 साल वो इन्वॉल्वमेंट रही। फिर परवेज मुशर्रफ, जनरल परवेज मुशर्रफ आए, उन्होंने इनको 9/11 के बाद सारा कुछ दे दिया, बेसिस भी दे दी, अफगानिस्तान की जंग में धकेल दिया। तो अब ठीक कह रहे हैं आप। हेलो जी जी, एतजाज एहसन साहब, देखिए दहशतगर्दी पाकिस्तान में दोबारा सर उठा रही है, सियासी हमआहंगी कहीं मुझे नजर नहीं आ रही, हुकूमत की कोई सीरियसनेस मुझे नजर नहीं आ रही, तहरीक इंसाफ को हर तरह से दीवार से लगाने की पूरी कोशिशें जारी हैं, एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, जद्दोजहद कर रही है, अपना फाइट कर रही है, उनको स्पेस देनी चाहिए, इलेक्शंस की तरफ जाना चाहिए। मुझे समझ में नहीं आ रहा अब ये जो जेल भराव तहरीक है, ये मतलब है आपको लगता है कि ये कामयाब होगी, इलेक्शंस के लिए राह हमवार होगी, या अगर ये दहशतगर्दी यूं ही चलती रही तो किस तरह हम जनरल इलेक्शंस की तरफ जाएंगे? ये जो जेल भरो तहरीक है ये कामयाब अगर हो गई तब भी नाकाम है। उसकी वजह ये है कि अगर ये जेल भर लेते हैं, जेल तो तभी भरेंगे जब गवर्नमेंट किसी को गिरफ्तार करेगी, और गवर्नमेंट आप गिरफ्तार ही नहीं करती। आप थाने में जब पहुंच और कहते मुझे गिरफ्तार करो, वो कहते भाई हमने कोई आपने जुर्म किया, आप कहते हैं जुर्म ये मैंने किया कि मैंने ये आप थप्पड़ मार दिया है एक सिपाही को उनके सामने, वो कहते हैं जी हम ये दोस्ती में हम नहीं आपको गिरफ्तार, वो गिरफ्तार करेंगे। ये हमारे साथ MRD की मूवमेंट में 1980s में होता रहा, और दिस इज अ रीप्ले ऑफ दैट कि जो तो कैंडिडेट प्लस है, जो अगर 1000 का मजमा है उसमें जो कैंडिडेट प्लस है उसको गिरफ्तार कर देंगे और उसको रखेंगे अंदर। बाकी वर्कर तो आपको लगता है कि नाकाम होगी? एहतजाज साहब, आपको लगता है कि नाकाम होगी और इसका कोई फ्यूचर नहीं है, मतलब इससे कुछ हासिल वसूल नहीं होने वाला तरीके इंसाफ को? फ्यूचर अगर वैसे कि इसके वर्कर बहुत तैश पे आ गए और तैश बहुत इलाज जब एडमिनिस्ट्रेशन में, तो फिर एक स्पार्क भी हो सकता है, बट मेरा ख्याल है ऐसा स्पार्क नहीं होना। और इनके वर्कर्स को बसों में बिठा के और गवर्नमेंट ने 50 दिन आउट ऑफ सिटी रात को 2 बजे ड्रॉप कर, अब वो फिर आएंगे गिरफ्तार हो रहे, फिर वर्कर गिरफ्तार नहीं होगा, लीडर को वो गिरफ्तार रख के और इलेक्शन शेड्यूल दे देंगे। इलेक्शन शेड्यूल के वक्त अगर इमरान भी अंदर हुआ तो मतलब है कि आप बेल के लिए जाते हैं तो जज ने कहना कि आप तो खुद अपनी मर्जी से अंदर गए, बेल किस बात की मान है। तो ये बहुत सारी very big and technical point by एतजाज एहसन साहब। एतजाज एहसन साहब बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच वक्त निकालने का। हैदर वहीद साहब और अली मोहम्मद साहब के सीनियर रुकन और फॉर्मर मेंबर नेशनल असेंबली हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त, उनकी तरफ गुफ्तगू ले चलते हैं, फिर एक वक्फा लेंगे और उन्हीं के साथ गुफ्तगू जारी रहेगी। मैं हैदर वहीद साहब आपकी तरफ पहले आती हूँ। एतजाज एहसन साहब ने जो पॉइंट उठाया आप इससे एग्री करते हैं? एक बड़ी मैं ये कहूंगी कि बहुत ही एक अलार्मिंग बात उन्होंने ये एक तरह से एनालिसिस किया ना, उन्होंने खबर का तो नहीं पता लेकिन एनालिसिस उन्होंने कहा खान साहब अगर जेल में होते हैं और इलेक्शन स्केड्यूल अनाउंस कर देते हैं फिर आप कोर्ट जाएंगे तो वो तो कहेंगे आपने खुद ही अपनी गिरफ्तारी दी थी। देखें ये जेल भरो तहरीक मेरे ख्याल से इट इज़ सिंपली एन एक्टिविटी, और पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ क्योंकि कर नहीं पा रहे खान साहब बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो पर्सनली ऑब्वियसली निकल नहीं सकते उस तरह से, उनकी जान को ख़तरात हो सकते हैं आई थिंक, और वो बात जिस तरह से कर रहे हैं कि उनकी इंजरी अभी तक हील नहीं हुई है,
تو اس سیناریو میں آبویسلی کہیں نہ کہیں انہوں نے جو ہے وہ ایکٹیویٹڈ رکھنا ہے, الیکشن کی طرف بھی جانا ہے. تو آئی تھنک دس از نتھنگ مور دین بیسکلی این ایکٹیویٹی, پریشر ڈالنے کے لیے کہ اگر آپ نے اریسٹ جو ہے وہ کیے تو اس حوالے سے جو ہے ریئیکشن بھی آئے گا. آئی تھنک کہ بہت مشکل ہے کہ جیل بھرو تحریک ٹائپ چیزیں کبھی کامیاب ہوں. آپ اگر ریسنٹ ہسٹری بھی دیکھ لیں تو خان صاحب کا نہ کبھی کوئی دھرنا کامیاب ہوا ہے, نہ ان کی کبھی کوئی لانگ مارچ کامیاب ہوئی ہے. اگر وہ کامیاب ہوئے ہیں تو بائی الیکشن میں ہوئے, اگر وہ کامیاب ہوئے ہیں تو وہ اعتماد کا ووٹ پرویز الہی کو دلوانے میں ہوئے اور پھر ڈیزالو کر پانے میں ہوئے ہیں اسمبلیز, جبکہ کوئی انہیں نہیں چاہتا تھا کہ وہ ڈیزالو کریں. تو یہ بڑا کلیئر ہے کہ آئین کے مطابق اور آئین میں جو ان کو اپرچونٹیز ہیں, جب بھی وہ ان کو پرسو کرتے ہیں تو انہیں کامیابی ملی ہے, اور جب وہ اس طرح کے ڈرامے کرتے ہیں تو انہیں آج تک کامیابی نہیں ملی ہے. بٹ ٹھیک ہے, ایک ایکٹیویٹی ہو جائے گی. اور بالکل میں ایگری کرتا ہوں کہ جیل بھرو تحریک جو ہے وہ اٹس اے بٹ لائک آف اے کانٹرڈکشن, کہ آپ جو ہے وہ خود گرفتاری پیش کریں. ویسے بھی انہوں نے جس کو اریسٹ کرنا ہے کریں گے تو انہی کو اریسٹ, وہ ہر ایک کو کریں گے بھی نہیں کبھی بھی اریسٹ, نہ مقدمے قائم کریں گے ان کے خلاف. تو ایک ایکٹیویٹی ہو جائے گی, شور ہنگامہ ہو جائے گا تھوڑا بہت, اینڈ آئی سی نتھنگ گڈ کمنگ آؤٹ آف اٹ ادر دین دیٹ اٹ ول بی سم تھنگ. اگین خان صاحب کو بڑا شوق ہے کہ وہ ہاگ کریں خبروں کو, اور پی ایم این نون کو اس سے زیادہ شوق ہے کہ وہ عمران خان سے ہاگ کروائیں خبروں کو, اسی لیے وہ ان کے بارے میں 6 پریس کانفرنسز ہر دن کرتے ہیں. تو بس یہی چیز کنٹینیو کرے گی, جس میں آئی تھنک کہ خان صاحب سینٹر آف اٹینشن رہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, جو کہ آئی تھنک نون لیگ کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ وہ خان صاحب کے علاوہ بھی اب کوئی بات کرنا شروع کریں. حیدر وحید صاحب, علی محمد خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں گے, یہاں وقفے کے بعد گفتگو جاری رہے گی. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے, حیدر وحید صاحب نے اپنا موقف دیا, علی محمد خان صاحب رکن قومی اسمبلی, فارمر ہی کہوں گی کیونکہ استعفے تو جا چکے ہیں, تحریک انصاف کے سینئر ممبر بھی ہیں, اور تھوڑی دیر میں ہی علی گوہر صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے, رکن قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نواز, ان کے سینئر ممبر. علی بہت بہت شکریہ وقت نکالنے کا. حیدر وحید صاحب نے اپنا موقف دیا, میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں 21-22 کون سی تاریخ کو جیل بھرو تحریک شروع ہوگی؟ حیدر وحید صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں, اور بہت سارے اور بھی اینالسٹ کا شاید یہ کہنا ہے کہ یہ ایک آئی تھنک پولیٹیکل انگیجمنٹ ہو سکتی ہے عوام کے ساتھ, ورنہ اگر جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے تو مطلب کس سے ہوگی پھر؟ وہ لیڈر سے ہوگی, ایم این ایس سے ہوگی, کون سب سے پہلے جیل میں جانے والا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بنیادی طور پر تو بات یہ ہے کہ جیل میں وہی جاتا ہے جس نے کوئی جرم کیا ہو, اور دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے جیل بھرو تحریک اناؤنس کی ہے, اس کا تو پتہ چلے گا کہ یہ کتنے لوگ ہیں جو جیلوں میں جانے کے لیے تیار ہیں. بڑی مذائقہ خیز بات ہے کہ ان کے جو لیڈر بذات خود عمران خان صاحب ہیں, انہوں نے ہر وقت اپنے گھر کے ارد گرد ایک حصار قائم کیا ہوتا ہے لوگوں کا کہ کہیں ان کو کوئی گرفتار نہ کر دے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ان کی ٹانگ پہ زخم تھا وہ اس کو مدتیں ہوئی ہیں کہ وہ ٹھیک ہو چکا ہے. آج بھی وہ ایک پلاسٹک کی پٹی چڑھا کر ٹانگ سامنے رکھ کے ویڈیو بنوا لیتے ہیں, اور وہ صرف اس لیے کہ انہیں عدالتوں میں پیش نہ ہونا پڑے. اور بڑی سمپل بات ہے کہ اگر وہ جیل بھرو تحریک انہوں نے اناؤنس کیا ہے تو سب سے پہلے تو اپنی لیڈرشپ کے جو مطلب ہے کہ ان کے ہیں ضمانتیں ہیں وہ واپس لینے اور اپنے آپ سے ان کو شروعات کرنی چاہیے. بڑی سمپل بات ہے. اور اگر وہ یہ نہیں کرنا چاہتے تو اس کا پھر مطلب یہ ہے کہ وہ لوگوں کے بچوں کو جو ہے وہ جیلوں میں بھیجنا چاہتے ہیں, اور خود وہ اور ان کے دیگر جو فرنٹ لائن کے ہماری ہیں وہ تو آلموسٹ جو ہے وہ ضمانتوں کے اوپر ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ماضی قریب میں جب نون لیگ کے لوگوں کے خلاف وکٹمائزیشن ہوتی تھی, جب ان کو جھوٹے کیسوں میں 90 دن ریمانڈ پہ رکھا جاتا تھا, 2 سے 2.5 سال ان کو جیلوں میں بند رکھا گیا, تو اس وقت ان لوگوں نے, ہماری پارٹی کے جو تمام لوگوں نے بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ ان کے مظالم برداشت کیے. رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر بدنام زمانہ کیس بنا, اور جیلوں کے اندر ان کی ویڈیو بنا کے عمران نہادی کو پیش کی جاتی تھی. امریکہ سے عمران نہادی جلسوں میں جا کے اناؤنس کرتے تھے کہ فلاں کا اے سی بند کر دوں گا, فلاں کو جیل میں یہ دیا دوں گا, اور یہ 2 دن کے لیے جیل میں جاتے ہیں اور ان کی
آنکھیں بھر آتی ہیں. تو جن کی 2 دنوں میں آنکھیں بھر آئی, میں نہیں سمجھتا کہ ان کا حوصلہ جو ہے وہ اس حد تک ہے کہ وہ جیلوں کو بھر سکتے ہیں. علی گوہر صاحب آپ نہ رلائیں نا, نہ بدلے لیں. انہوں نے کچھ بھی کیا تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ لوگ بھی کریں گے, کبھی شیخ رشید کو, کبھی صحافیوں کو, کبھی اس کو پکڑ, کبھی اس کو پکڑ. آپ کیوں رلا رہے ہیں ان کو؟ آپ نہ رلائیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں کر رہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو بندہ کوئی جرم کرتا ہے وہ قانون کے کٹہرے میں نہیں آئے گا. ہم نے تو ان کو, ہمارے تو 2 سال ضمانتیں تک کی ہوتی تھی, اور جو شہزاد اکبر صاحب بڑے بڑے پرچے لہرایا کرتے تھے میڈیا پر بیٹھ کر, اور جھوٹ کے پلندے, وہ آج خود بھی غائب ہو گئے ہیں. یہ لوگ تو کوئی اگر اس قسم کا کنڈکٹ کرتے ہیں تو ان کے خلاف ایکشن ہوتا ہے, اگر یہ نہ کریں تو ہمیں تو مجھے یہ بتائیں. ٹھیک ہے سر, رک جائے گا. علی محمد خان صاحب بھی کافی دیر سے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے. علی گوہر صاحب, میں آپ کی طرف واپس آؤں گی. رکے سر, رکے. علی محمد خان صاحب, ویسے اوریجنلی سوال میں نے آپ سے کیا تھا کہ سب سے پہلے جیل میں کون جائے گا, لیکن چلیں اچھا, اپوزیشن, حکومت وقت کا, اپوزیشن کا نہیں, اپوزیشن تو اب آپ ہے, حکومت وقت کا جواب پہلے آ گیا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے جیل میں جانا ہوتا تو سب سے پہلے اپنی ضمانتیں آپ لوگ کینسل کراتے, اور پھر لیڈرشپ سے شاید یہ شروع ہوتا. لیکن یہ بقول اعتزاز احسن صاحب کی کوئی اچھی اسٹریٹجی شاید نہیں ہوگی. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد. یہ جیل برو تحریک ایک پولیٹیکل موومنٹ ہے, اور پولیٹیکل موومنٹس ہم نے مختلف کی, ماضی میں دھرنے بھی کیے, احتجاج بھی کیے, لانگ مارچ بھی کیے. یہ بھی اس میں ایک حصہ ہے. ایک پرامن موومنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جیل بھرو تحریک جو ہے وہ مختلف جماعتوں نے ماضی میں کیا بھی ہے. مجھے ایک تو اس بات پہ میں اس سے ایگری نہیں کرتا, جو یہاں اس پروگرام میں اپنی رائے کا اظہار تو ہر کوئی کر سکتا ہے, لیکن چوائس آف ورڈز پہ میں ایگری نہیں ہوں. جو حیدر وحید صاحب نے کہا کہ ہم نے پتہ نہیں ڈرامہ کیا, فلانا کیا, یہ بہت بڑی موومنٹ تھی. اگر وہ ہمارا دھرنا بھی تھا, اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ اس طرح کا کوئی ڈرامہ کوئی اور جماعت کر کے دکھائے کہ 129 دن ایک کمٹمنٹ تھی پاکستان کے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی عمران خان صاحب کے ساتھ, اور اس کا ریزلٹ بھی یہ نکلا کہ سپریم کورٹ میں باقاعدہ اس پہ پھر ایک بہت بڑی انویسٹیگیشن انکوائری شروع ہوئی, انکوائری کمیشن بنی, اور بہت ایک کمپریہنسو رپورٹ آئی, اور جس میں 100% نہیں لیکن ایک 25-30% تک ہمارا نقطہ نظر بھی وہاں مانا گیا کہ ایک مومنٹ تھی. اس کے بعد پاناما کا ایشو آیا, اس میں بھی ہم نے ایک مومنٹ چلائی, اور اینڈ ریزلٹ یہ آیا کہ میاں صاحب جو ہیں ان کو حکومت سے جانا پڑا. اب اس میں کون جائے گا پہلے؟ لیڈرشپ پہلے جائے گی. یہ بات کہ کیا اپنے موجودہ کیسز میں ضمانتیں واپس کرنے, نہیں, کیونکہ وہ ایک پولیٹیکل کیس میں ہم جائیں گے. یہاں جو دہشت گردی کے پرچے لوگوں پہ کٹے ہیں, توڑ پھوڑ کے کٹے ہیں, غلط پرچے کٹے ہیں, ملک کے خلاف غداری کے پرچے کٹے ہیں, اس جرم کو تو ہم مانتے ہی نہیں ہیں. ہاں یہ ہے کہ اگر کارکنوں کی بات یہاں پہ ہوتی ہے, نہیں, جس شہر میں جیل بھرو تحریک ہوگی وہاں کی مین لیڈرشپ پہلے ٹاپ موسٹ جو ہے وہ خود فرنٹ لائن پہ جائے گی, اس کے بعد کارکنوں کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے. نمبر 3, عمران خان صاحب کی بات یہاں پہ کی گئی. علی گوہر بلوچ صاحب نے ان کا بھی ذکر بار بار کیا. دیکھیں, عمران خان صاحب اس وقت ہمارے ملک کے ایک سابق وزیر اعظم ہیں, ہماری جماعت کے چیئرمین ہیں, لیڈر ہیں, امت مسلمہ کے ایک بڑے جید لیڈر ہیں. ہمیں ان کی زندگی کا ڈر ہے, خوف ہے, ہمیں لگتا ہے کہ ان کی زندگی کو خطرہ ہے, اور یہ ہمارا خوف یا ہمارا جو شک ہے وہ بغیر کسی وجہ کے نہیں ہے, کیونکہ آپ ہی کی حکومت میں ان پہ جانی حملہ ہوا جس میں ایک شخص جان سے گیا. عمران خان صاحب کے علاوہ اور بھی لیڈرشپ پہ اس میں زخمی ہوئی, اور عمران خان صاحب ابھی تک جو ہے وہ فلی ریکور وہ نہیں ہے. اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ ایک حملہ ہو چکا ہے جس طرح بے نظیر شہید پہ ہوا تھا کارساز میں, اور دوسرا پھر لیاقت باغ میں ہوا, اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ ان پہ دوسرا حملہ نہیں ہوگا, کیونکہ دہشت گرد تو کھلے پھر رہے ہیں. میں اس پہ بھی بڑا افسوس کا اظہار کروں گا کہ کل رات جو کراچی میں ہوا, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ دہشت گردی کا وہاں خاتمہ ہوا, لیکن ہم نے خود بھی جانی نقصان بھی اٹھایا. اور کل رات یعنی ان لوگوں کی ذہنی حالت دیکھیں کہ کل رات جب دہشت گردی کا حملہ ہو چکا ہے, کراچی میں پولیس پہ حملہ ہے, پوری قوم پورا ملک فکر مند ہے. ان کو فکر تھی مرکزی حکومت کو, اور پنجاب کی ان کی جو ایک سو کالڈ جو کیئر ٹیکر ہے, ان کو عمران خان صاحب کی گرفتاری کی فکر تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ 100 پولیس والوں کے جنازے, اس وقت میں خیبر پختونخوا میں ہوں, مردان میں ہوں, 100 پولیس والوں کے جنازے ہم ادھر پشاور میں اٹھا چکے ہیں. لیکن ان کو دہشت گرد کون نظر آتا ہے؟ عمران خان صاحب. یہاں پہ ایک بات اور بھی گوہر بلوچ صاحب نے بات کی, میں بصد احترام عرض کروں گا کہ وہ کوئی اچھے اسپرٹ میں وہ بات نہیں کی گئی
دیکھیں آپ کے ساتھ اگر آپ کی جماعت کے لوگوں کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی، ان پہ پرچے کٹے، غلط اگر کٹے، میں اس کے خلاف ہوں، لیکن کسی کے خلاف وہ نہیں کیا گیا جو ہوا. دیکھیں آپ کی لیڈرشپ کے کافی عرصہ وہ جیلوں میں رہے، کرپشن کیسز میں تھے، جس میں زیادہ تر جو ہے وہ زرداری صاحب کے زمانے کے کیسز تھے، لیکن کسی نے بھی وہ شکایت نہیں کی جو محترم سواتی صاحب. دیکھیں سواتی صاحب اپنے پہ جو ظلم ہوا اس پہ نہیں روئے، ان کو جو میں وہ الفاظ نہیں ادا کر سکتا جو ان کے ساتھ ہوا ہے اس پہ نہیں روئے، وہ اس پہ روئے ہیں. آپ بھی خاتون ہیں، گور بلور صاحب مجھے پتہ ہے میرے کولیگ رہے ہیں، آنریبل آدمی ہیں ہم سب. دیکھیں وہ اس پہ روئے کہ میرے ساتھ جو ہوا، جو ویڈیو بنائی گئی ان کی اور ہماری بھابھی ان کی وائف کی، جو مت بولیں کہ دونوں 75+ ایج کے ہیں، کہ ان کی ویڈیوز ان کی بچیوں کو بھیجے گئے، اس بات پہ کوئی بھی غیرت مند آدمی اس کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے. جہاں تک فواد چودھری صاحب کی بات ہے، فواد چودھری صاحب نے دیدہ دلیری سے فیس کیا، وہ جب بھی آئے وہ مسکرا کے ملے کیمرے کے سامنے. لیکن جب ایک پروگرام میں ان کی بچی کا پوچھا گیا کہ بچیاں جب آپ کے پاس آتی تھی آپ ان کو کیا کہتے ہیں کہ کیوں آپ جیل میں تھے، اس پہ وہ تھوڑا سا جذباتی ہوئے. آپ کے ظلم پہ وہ جذباتی نہیں ہوئے. جو گل کے ساتھ ہوا ہے، آپ کے اپنی جماعت کے لوگوں نے گل کے ساتھ جو ہوا ہے اس کو اون نہیں کیا. آپ کہتے ہیں ہم نے نہیں کروایا جو شہباز گل کے ساتھ ہوا ہے. باقی تو ہمارے لوگ موجود ہیں، اور جتنا آپ نے ظلم کسی نے کرنا ہے کریں. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ سیاسی لوگ ہیں، ان کو بھی اس کا ضرور احساس ہوگا کہ جیلوں میں جو کوئی جاتا ہے، سیاسی لوگ جاتے ہیں، وہاں پہ وہ قید بھی ہوتے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ان کے ساتھ غیر اسلامی ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ کرنا یہ کسی بھی صورت، یہ جو شیخ رشید کے ساتھ کیا گیا کورٹ کے احاطے میں، کیا یہ جائز تھا؟ کیا یہ کرنے والا کام تھا جو اس کے ساتھ کیا گیا؟ نہیں، یہ بالکل دیکھیں نا، یہ تو کرنے والے کام بالکل بھی نہیں ہے، چاہے وہ پچھلی حکومت یا اس سے پچھلی حکومت یا اس سے پچھلی حکومت. کسی بھی حکومت کو، جمہوری حکومت کو، اگر آپ کہتے ہیں ملک میں جمہوریت ہے، جو کہ مجھے تو نہیں نظر آتی، پتہ نہیں کون سی یہ جمہوریت ہے. اگر جمہوریت ہے تو بولنے کی آزادی نہیں، لکھنے کی آزادی نہیں، کھانے کی آزادی نہیں، کسی کو کچھ کہنے کی آزادی نہیں. اب وہ شیخ رشید صاحب پہ ایک عجیب سا مقدمہ چل رہا ہے، چلو خیر مجھے نہیں پتا، وہ ان کا موقف یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی بغیر سوچے سمجھے کچھ بھی بولتے رہتے ہیں اور کچھ بھی الزامات لگاتے رہتے ہیں. ابھی ایک نیا الزام آ گیا کہ جی فارمر صدر پاکستان کسی دہشت گرد تنظیم کو ہائر کر کے خان صاحب پہ حملہ کروانے والے. بہرحال حیدر وحید صاحب، مجھے آپ سے ایک یہ موقف لینا تھا ایز این اینالسٹ. ایک پولیٹیکل پارٹی MLN کے لوگ ہیں، ایک تحریک انصاف کے لوگ ہیں، ہر پارٹی کا اپنا اپنا موقف ہوتا ہے. مجھے صرف یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ پولیٹیکل چپکلیش، یہ لڑائی، یہ جھگڑا، یہ آپس میں ایک دوسرے پہ الزام لگانے کی حد تو ٹھیک تھا. اب یہ جیلوں میں ایک دوسرے کو ڈالنا، ایک دوسرے پہ کیسز بنانا، پھر فارمر چیف آف دی آرمی سٹاف سے ریلیٹڈ ایک تسلسل سے گفتگو جاری ہے. اب سننے میں آ رہا ہے کہ یہ ان پر کوئی کیس بھی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. مطلب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے صدر پاکستان کو خط لکھا ہے کہ ان کے خلاف انکوائری انیشیٹ کی جائے. جو انہوں نے باتیں کی کہ خان صاحب کی ریکارڈنگز میرے پاس موجود ہیں، یا اب شری مزاری صاحبہ نے ایک نیا بیان دیا ہے کہ جی وہ تو دہشت گرد تنظیموں کو واپس لا کے ملک میں سیٹل کرنا چاہتے تھے. اگر آئی ڈونٹ نو آپ نے آج ڈان کے اخبار میں یہ خبر پڑھی ہو یا نہیں، بٹ یہ وہاں پہ انہوں نے موقف دیا ہے. جی بالکل. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو ہے ہمارا جو سیاسی سسٹم ہے، اس کو جب سے میاں صاحب کو نکالا، پھر آگے خان صاحب کو بھی نکالا، اور پچھلے یہ جو 5-6 سال جس طرح سے گزرے ہیں، سیاست اور پولیٹیکل ایڈورسریز جو ہیں اب دشمن بن چکے ہیں. اب یا تخت ہے یا تختہ ہے، یا PM ہاؤس میں، یا آپ ایگزائل میں، یا جیل میں، یا آپ جیل میں یا PM ہاؤس میں. تو یہ سیاست نہیں ہوتی ہے. دشمنی جب ہو جاتی ہے تو جمہوریت نہیں رہتی پھر، کیونکہ دین یو گو ٹو اینی مینز. یہ جو جیل میں ایک دوسرے کو ڈالنے والی بات ہے، یہ اگر آپ دیکھیں تو شروع تو خان صاحب نے کی تھی، اور بلکہ ان کے اقتدار میں آنے سے پہلے شروع ہو گئی تھی. تو یہ جو فیز ہے ایک، اگر ہم اس فیز کو دیکھیں جہاں میاں صاحب کو نکالا جاتا ہے اور پھر خان صاحب کو بھی نکالا جاتا ہے، اور ہم آج جہاں کھڑے ہیں، یہ اس فیز میں ہماری پالیٹکس دشمنی بن چکی ہے. اور یہ دشمنی جو ہے وہ ایکچولی عوام کے مسائل اور ان کے حل کے ساتھ زیادہ ہے، کیونکہ ان کے آپسی مسئلے کی وجہ سے جو ہے وہ سفر ہم کر رہے ہیں. اور یہ مسئلہ جو ہے اگین آپ دیکھیں کہ خان صاحب نے بھی جس روتھلیسلی ان کو ٹریٹ کیا اور جس طرح انہوں نے بھی ووٹ آف کانفیڈنس لیے، تو آج جو ہو رہا ہے وہ بھی کچھ اسی طرح کی لگ بھگ چیز آپ کو لگ رہی ہے نا. لیکن یہ شروع کہاں سے ہوئی؟ تو اب میں نہیں سمجھتا کہ ایک غلط کو ایک مزید غلط سے دھویا جا سکتا ہے. ازالہ ہونا چاہیے، لیکن اس غلط پہ غلط کر کے نہیں. اور یہ دشمنی کسی بھی طرح ختم اگر نہیں ہوئی اور یہ سیاستدان ایک دوسرے سے بات نہیں کر سکے تو نقصان ہمیں ہے. بالکل
सर हमारे पास लास्ट 2 मिनट है, मैं चाहती हूँ कि 1 मिनट अली गौहर साहब आप बात कर लें और फिर मैं चाहूंगी अली मोहम्मद साहब रैप अप आप करें। अली गौहर साहब, जैसे अली मोहम्मद साहब ने कहा, ये तो दुश्मनी पे अब आप लोग एक दूसरे के साथ उतर आए हैं, कोई बातचीत का दरवाजा नहीं खुला, कोई बात नहीं करना चाहता, कोई एक दूसरे की तरफ हाथ नहीं बढ़ाना चाहता। उन्होंने आजम स्वाति साहब का रेफरेंस दिया, तो ये चीजें देखकर मतलब है, आप खुद बताएं ना, कौन इस जमहूरियत पे एतबार करेगा, कौन हुकूमत के मौके पे एतबार करेगा? जो स्वाति साहब की वीडियो थी, उसका जब फरादिक करवाया गया तो पता चला कि वो एक जाली वीडियो थी और उनको पता नहीं किसने भेजी और उसका जो मकसद था वो क्या था। बात ये है कि जो अपना खान साहब ने तोशा खाना में रसीदें पेश की, आपको पता है कि वो जो शॉप का मालिक था, उस बंदे ने कहा कि ये तो मेरे साइन भी नहीं है और ना ही मैंने कुछ खरीदी, ना ही मेरी इतनी कैपेसिटी। तो ये साबित हुआ कि इनके ये करप्शन में भी मुलव्वस है। राना सनाउल्लाह के पास भी के ऊपर जो केस बना, उससे बड़ा क्या और सबूत हो सकता है कि इन्होंने इंतकामी कार्रवाइयों की इंतहा कर दी। मरियम नवाज साहिबा को जेल के अंदर से गिरफ्तार किया गया, जबकि उनकी अपनी बेटी भी साथ थी और मियां नवाज शरीफ के एक बाप के सामने भी एक बेटी को किया गया। इससे बड़ी इंतकाम की और क्या हो सकती है? ओके अली गौहर साहब, ठीक है, बस यानी कि इंतकामी कार्रवाइयों की बात हो रही है। रैप अप कर दें अली मोहम्मद खान साहब, सॉरी मेरे पास सिर्फ 10 सेकंड्स है, रैप अप कर दें कि आगे आने वाले मुस्तकबिल में कोई चांस है आपस में बातचीत का या नहीं? सियासतदान हमेशा बात करते हैं, हमें बात करनी चाहिए, हमें नेशनल इश्यूज पे बैठ के मसाइल का हल निकालना चाहिए और हमें सबक सीखना चाहिए कि माजी की तरह इस बार हम इसकी तवक्को ना करें कि कोई छड़ी के जोर पर हमें बैठाए और हम फिर बात करें। संजीदा लोग हैं, मुल्क चलाने की बात है, 22-23 करोड़ का मुल्क है, हमारा न्यूक्लियर मुल्क है और करोड़ों लोग जो हैं वो इस वक्त एक परेशानी की हालत में है, सब एक परेशानी की हालत में है। मेरे ख्याल में बैठ के मसाइल हल निकालना चाहिए, नेक्स्ट इलेक्शन की तरफ कौम को लेके जाना चाहिए और मैं नहीं समझता कोई भी अवामी आदमी ये चाहेगा कि उसको अवाम से गाली पड़े। ये लोग भी नहीं चाहेंगे, ना हम चाहते हैं। इस वक्त अवाम परेशान है, बहुत परेशान है महंगाई की वजह से और भी अमन व अमान की सूरत हाल, ओवरऑल इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, एवरीबॉडी इज डिप्रेस्ड, सबको एक परेशानी है। मेरे ख्याल में फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाया जाए और पुरानी गलतियां ना दोहराई जाए। बैठकर बात करना होगा, यही शायद फ्यूचर में पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम का इख्तिताम होता है, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा। मेरे तमाम गेस्ट का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। जिंदगी एक मैदान है और PSL 8 में हर टीम को छूना आसमान है। 6 टीमों के बीच धुआंधार लड़ाई, ये शोर ना लड़ाई का है ना डर का, ये शोर है जीत का, ये शोर है जुनून का। खेल का जुनून रोजाना रात 11 बजे सिर्फ बोल न्यूज पर। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।